हमारे शहर में सहरे खरीदे जाते हैं, ज़मीर बेचकर रिश्ते खरीदे जाते हैं, नेकियां मुफ्त में मिलती हैं हर सदी में, लेकिन गुनाह घड़ी घड़ी खरीदे जाते हैं। तो बहरहाल अब मैं सवालात की नशिस्त शुरू होने से पहले एक दो चार ऐलानात हैं कि हमारा अगला माहाना प्रोग्राम इसी हाल में 27 अप्रैल 2017 को बरोज जुमेरात बाद नमाज ईशा मुनाकिद होगा, जिसमें जामिया सलफिया बनारस के साबिक शेखुल हदीस फजरतु शेख अब्दुल सलाम मदनी हफिज़ुल्लाह की तशरीफ़ आवरी मुतवक्के है। आप तमाम हजरात अपने अहल व अयाल और दोस्त व अहबाब के साथ ज़रूर शिरकत फरमाएं। मरकज़ तौहीदुल जालियात का जालियात के जो माहाना प्रोग्राम्स और मरकज़ के शुबीर के तमाम वीडियोस आप YouTube पर इस्लामिक अवेकनिंग सेंटर पर क्लिक करके देख सकते हैं। मरकज़ के फ़ाल रुकन जनाब सुल्तान इस्माइल मुजावर साहब के चचाजात भाई कैंसर के मर्ज़ में मुब्तला हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि उन्हीं और दीगर तमाम मुसलमान मरीजों को शिफाए कामिला आजिला दाइमी अदा करें। मौलवी अफ़ान साहब जो कि शेख हसन सलफ़ी नाजिम दारुद्दावा लाल गोपालगंज के भाई हैं, कि ज़ौजिया मोहतरमा का गुज़िश्ता दिनों इंतकाल हो गया है। मरहुमा इंतहाई नेक और दीनदार थी। अल्लाह ताला ने 9 बेटियां और एक बेटा अदा किया था। तमाम बच्चियों को आलिमा फाजिला बनाया और तमाम की शादियां कर दी। दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला मरहुमा और उनके अलावा तमाम मुसलमान मरहूमिन की मग़फ़िरत फरमाए। अब मैं उस्ताद मोहतरम मौलाना शेख अनवर सलफ़ी साहब हफ़िज़ुल्लाह ताला से दरख्वास्त करता हूँ कि वो सवालों का जवाब दें। फ़तफ़ल मशगूल। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलाम अला मन ला नबी बादा अम्मा बाद। आप भाइयों की तरफ से कुछ सवालात आए हुए हैं जिनके जवाबात इंशाल्लाह मैं देने की कोशिश करूँगा। एक भाई ने लिखा है, कुछ लोग तावीज़ पहनते हैं, ये कहाँ तक दुरुस्त है? तावीज़ की दो किस्में हैं, एक तो वो तावीज़ जो कि शिरकियाँ हैं तो ये बिल्कुल हराम है उनका पहनना और किसी भी तरह से उनका इस्तेमाल ये बिल्कुल नाजायज़ है। और कुछ तावीज़ जो कि कुरान मजीद के लिखे हुए होते हैं या जिसमें मसनून दुआएं इस तरह के हैं, तो इसको लटकाना ये कैसा है? इसके ताल्लुक से कई बातें हैं, लेकिन जो बात सबसे माकूल है और सबसे बेहतर है वो ये है कि कोई भी तावीज़ चाहे वो कुरान की हो या गैर कुरान की हो, आप अपने गले में नहीं लटका सकते, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद को भी शिफा कहा है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप कुरान मजीद को लटका कर फिरें, बल्कि कुरान मजीद पढ़कर आप दम करें, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला शिफा याबी अता फरमाएंगे। कुरान मजीद को पढ़ना, उस पर अमल करना, उस पर तदब्बुर करना और उसके मुताबिक ज़िंदगी बसर करना, तो ये रूहानी शिफा और जिस्मानी शिफा है। और जहाँ तक कुरान मजीद की कोई आयत तावीज़ की शक्ल में अपने गले में लिखकर लटकाना है, तो ये भी राज मसलक ही है कि ये भी नाजायज़ है, क्योंकि कुरान मजीद को पढ़ना, उस पर दम करना, उस पर अमल करना ये शिफा है, कुरान मजीद को लटकाना ये शिफा नहीं है। मसलन उसकी मिसाल ये है कि अगर डॉक्टर आपको कोई नुस्खा लिख कर देता है, तो अगर आप बजाय दवा ख़रीद कर उसे इस्तेमाल करने के सिर्फ़ वो नुस्खा अगर आप अपने गले में लटका कर फिरें, तो क्या इससे आपको शिफा याबी हासिल हो सकती है?
تو لوگ دنیا کے معاملے میں تو بڑے عقل مند ہیں لیکن دین کے معاملے میں بڑے ہی بھولے بن جاتے ہیں. تو میرے محترم دوستو, قرآن مجید کی لکھی ہوئی بھی کوئی چیز یہ گلے میں لٹکنا جائز نہیں ہے. اور عموماً جو لوگوں نے کاروبار بنا کر رکھا ہے, حقیقت یہ ہے کہ جو لوگ یہ قرآن مجید کا یا تعویذوں کا کاروبار کرتے ہیں تو وہ تو قرآن مجید بھی لکھ کر نہیں دیتے, بلکہ جو بھی کاغذ ان کو ملتا ہے تو وہ کاغذ وہ کسی چیز میں لپیٹ کر وہ تعویذ کے طور پر دے دیتے ہیں. ہمارے مولانا عبدالوہاب جامعی صاحب حفظہ اللہ, جو کہ جمعیت اہل حدیث کرناٹک کو گواہ کے آپ امیر ہیں, تو وہ ایک مرتبہ بیان کر رہے تھے کہ میں اپنے شہر ہرپنہلی میں تو تعویذ گنڈے کے خلاف میں نے خطبہ جمعہ دیا اور جمعہ کے بعد گیٹ پر کھڑا ہو گیا, اور جتنے بھی لوگ ہیں جن کے گلے میں تعویذ تھے تو میں نے ان سے کہا کہ وہ اتار دیں. ایک بھائی نے صاف طور پر انکار کر دیا, مولوی صاحب یہ 4,000 روپے دے کر میں نے لکھایا ہے, میں اسے ہرگز میں نکالوں گا نہیں. تو انہوں نے کہا کہ بھائی میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ اسے نکالیں, ذرا کھول کر تو دیکھتے ہیں, اگر اس میں کوئی واقعی قرآن وغیرہ لکھا ہوا ہے تو کوئی بات نہیں آپ پہن لیں, لیکن اگر کوئی دوسری چیز ہے غلط چیز ہے. تو کہا نہیں نہیں, انہوں نے مجھ سے یہ کہا ہے کہ یہ قرآن کا تعویذ ہے اور میں نے قرآن لکھ کر دیا ہے. تو میرے محترم دوستو, جس وقت وہ کھولا گیا تو اس سے کیا نکلا, آپ کے ہوش اڑ جائیں گے, اس میں امیتابھ بچن کی تصویر نکلی, امیتابھ بچن کی تصویر. تو جو بھی کاغذ ملتا ہے تو لوگ ان کے پاس اتنی فرصت بھی نہیں ہوتی جو لوگ یہ کاروبار کرتے ہیں, تو جو بھی لوگ جو اس طرح کے اندھی عقیدت سے آتے ہیں تو جو بھی کاغذ ملتا ہے تو اس کو تعویذ بنا کر دے دیتے ہیں اور لوگ حسن عقیدت میں پہ لیتے ہیں. اور حقیقت یہ ہے کہ یہ سب حرام کاروبار ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمائم شرکن, یہ جو بھی تعویذ گنڈے ہیں یہ شرک ہے, اس سے بچنا چاہیے. ایک بھائی لکھتے ہیں کہ بیوی کے والد کو بہت سارے لوگ والد کہہ کر پکارتے ہیں. تو جو بیوی کے والد ہیں وہ سسر ہیں, والد کے حکم میں ہیں, والد کے حکم میں ہیں. تو والد اگر کوئی کہہ کر پکارتا ہے تو کوئی بات نہیں ہے, کیونکہ احتراماً اگر کوئی اپنے ساس کو ماں کہتا ہے یا اپنے جو سسر ہے تو اس کو ابا کہتا ہے, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ان کے حقیقی ابا ہیں, بلکہ یہ ہے کہ یہ والد کے مقام پر ہے. اگر وہ اس طرح سوچ کر سمجھ کر کہتے ہیں تو کہنے میں کوئی حرج نہیں ہے, کوئی گناہ نہیں ہے. اور اسی طرح ایک بھائی کہتے ہیں عقیقہ 7ویں دن ہوتا ہے اور بہت سارے لوگ سال کے بعد یا لڑکی کی شادی کے وقت کرتے ہیں, یہ کیسا ہے؟ 7ویں دن کرنا, اگر 7ویں دن نہیں کر سکے تو پھر 14ویں دن, 14ویں دن میں نہیں کر سکے تو پھر 21ویں دن. اگر کسی بندے کے پاس طاقت ہی نہیں, بہت سارے غریب لوگ ایسے ہیں کہ اگر لڑکا پیدا ہو گیا تو ان کو تو ڈلیوری ہی کرانا مشکل ہے, تو عقیقہ کرنا تو ان کے پاس اس کی طاقت نہیں ہوتی. تو ایسے لوگوں کے لیے یہ حکم یہ ہے کہ جس وقت اللہ تعالیٰ ان کو طاقت دے تو وہ اس وقت عقیقہ کر سکتے ہیں, لیکن صرف اس لیے کہ ابھی میرا بیٹا کویت میں ہے, جس وقت وہ آ جائے گا تو تب عقیقہ کیا جائے گا, یا نہیں تو بچے کی شادی 6 مہینے کے بعد آنے والی ہے تو یہ عقیقے کے 2 بکرے اس میں ڈال کر ہم کر دیں گے تو خرچہ بچ جائے گا. اس طریقے سے جو کیا جاتا ہے یہ بالکل غلط ہے. تو عقیقہ 7ویں دن کرنا سنت ہے, اگر کسی وجہ سے نہیں کر سکے تو 14ویں دن, اگر پھر نہیں کر سکے تو 21ویں دن. لیکن خامخواہ اسے ٹال مٹول کرنا اور اسے تاخیر کرنا اور اس کے لیے کسی کی شادی کو یا کسی کی آمد جامد کو وہ بہانہ بنانا, یہ بالکل غلط ہے. ایک بھائی لکھتے ہیں کہ مولانا صاحب اگر پہلی نماز کے لیے جماعت چھوٹ جائے تو دوبارہ جماعت کے ساتھ پڑھنا بہتر ہے یا پھر دوسری جماعت کھڑی ہو تو اس کے ساتھ شامل ہو جائیں, جواب دیں. میرے محترم دوستو, حقیقت یہ ہے کہ جو وہ جماعت جس کے ساتھ نماز کرنے کا 27 درجے ثواب ہے, جس میں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو 27 درجے زیادہ ثواب عطا فرماتے ہیں, وہ پہلی جماعت ہے جو کہ امام مسجد پڑھاتے ہیں اور جس کے لیے اقامت کہی جاتی ہے باقاعدہ لاؤڈ اسپیکر میں, تو وہ جو جماعت ہے وہ حقیقی جماعت ہے. ہاں البتہ کوئی بندہ اگر وہ پہنچا لیکن کسی وجہ سے وہ تاخیر ہو گئی, اسے جماعت نہیں مل سکی,
تو پھر اگر دوبارہ کوئی جماعت ہو رہی ہے تو وہ اس میں شامل ہو گیا تو اسے جماعت کا ثواب ملے گا، لیکن وہ 27 درجے جو ثواب ہے وہ نہیں ملے گا۔ تو بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہم جماعت بنا کر پڑھتے ہیں تو اس سے بھی 27 درجے ہم کو ثواب ملتا ہے، یہ غلط ہے۔ تو ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ جو پہلی جماعت ہے تو اس میں شامل ہونے کی وہ کوشش کرے، بلکہ پوری کی پوری کوشش کرے کہ وہ اسی میں شامل ہو۔ اگر کسی وجہ سے وہ چوک جائے تو پھر دوبارہ جماعت کر کے پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اور ایک بھائی لکھتے ہیں کہ اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان، کیا اس طرح کا میسیج ایک دوسرے کو واٹس اپ پر ہم کر سکتے ہیں؟ محترم دوستو، ایک تو یہ روایت بالکل ضعیف ہے، بلکہ کچھ محدثین نے اسے یہاں تک کہا ہے کہ یہ موضوع ہے، تو اس لیے اس طرح کے جو ضعیف اور یا موضوع روایتیں وہ اسے شیئر نہیں کرنا چاہیے۔ اور اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب رجب کا چاند دیکھتے ہیں تو یہ دعا پڑھتے ہیں کہ یا اللہ ہم کو رجب اور شعبان میں برکت عطا فرما اور رمضان تک پہنچا دے۔ یہ حدیث درست نہیں ہے، اور اسے اس کا میسیج فارورڈ کرنا یہ جائز نہیں ہے۔ ایک بھائی لکھتے ہیں کہ جناب مجھے پیشاب کی بیماری ہے اور کبھی کبھی پیشاب لگ بھی جاتا ہے تو حمام میں جاتے جاتے کچھ بوندیں کپڑے پر گر جاتی ہیں، اس کے متعلق کیا حکم ہے؟ کمپنی میں نہانے کا موقع نہیں ہے تو پھر نماز کیسے ادا کریں؟ تو اگر کوئی بھائی اس طرح کا اس کا مثانہ کمزور ہے جس کی وجہ سے پیشاب کے خطرے یعنی جانے حمام میں جانے جانے تک نکل جاتے ہیں، تو آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا یہاں کویت میں، کویت کی حکومت کو اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے، انہوں نے مسجدوں میں حماموں میں بھی انہوں نے ٹیشو پیپر وغیرہ کیا ہے رکھے ہوئے رہتے ہیں، وہ اسی کے لیے کہ آدمی حمام سے فارغ ہونے کے بعد بھی اگر کسی کو اس طرح کے بوندیں آتی ہیں تو وہ وہاں پر دو چار ٹیشو رکھ لے تاکہ وہ جو کچھ پیشاب وغیرہ ہے اسے کپڑے میں نہ لگے، بلکہ وہ جو ٹیشو کے پیپر ہیں تو وہ اس میں وہ اسے چوس لے، تو اسی کے لیے وہ رکھے جاتے ہیں۔ تو اگر کوئی بھائی اس طرح کے ہیں کہ اگر ان کے کچھ قطرے ان کے کپڑے پر گر جاتے ہیں تو نہانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، نہانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بلکہ وہ اپنی شرمگاہ کو دھو لے، اور جن کپڑوں پر پیشاب لگا ہوا ہے جتنا لگا ہوا اتنا آپ دھو لے، تو دھو کر آپ نماز پڑھ سکتے ہیں، اس کے لیے دوبارہ غسل کرنا کوئی ضروری نہیں ہے۔ ایک بھائی لکھتے ہیں تصویر کھینچوانے کا شرعی حکم کیا ہے؟ میرے محترم دوستو، تصویر جو شوق کے لیے کھینچواتے ہیں، شوق کے لیے کہ ایک آدمی خانہ کعبہ کا طواف کر رہا ہے اور وہ اپنا پوز لے رہا ہے اور طواف کر رہا ہے ویڈیو بنا رہا ہے، حجرِ اسود کا بوسہ لے رہا ہے ویڈیو بنا رہا ہے، تو یہ تاکہ اس کا یہ یادگار فوٹوز رہے اور وہ اسے ساری دنیا میں بھیجتا ہے کہ دیکھو میں عمرہ کر رہا ہوں، میں فلاں کام کر رہا ہوں، فلاں نیکی کا کام کر رہا ہوں، یہ بالکل ناجائز حرام۔ اگر کسی بھائی کے پاس اس طرح کی کوئی یادگار تصویر ہے وہ ابھی پھاڑ دے، یہ ابھی پھاڑ دے، یہ بالکل ناجائز۔ ہاں البتہ مثلا آج کا پروگرام ہوا اور اس میں ہمارے شیخ ابوبکر صاحب کا خطاب ہوا اور ہمارے شیخ مولانا قاری نجم الحسن صاحب فیضی حفظہ اللہ کا خطاب ہوا اور یہ اس کی ویڈیو بنا کر یوٹیوب پر ڈالی جاتی ہے اور اسے ہزاروں لوگ دیکھتے ہیں اور بہت سارے لوگوں کو ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہدایت بھی عطا فرمائے، تو جن چیزوں سے خیر پھیل سکتا ہے ان کی تصاویر میں یا جو ضرورت کی چیزیں اور لوگوں کو اس سے ہدایت مل سکتی ہے، یا کسی نے آپ کو کوئی مسجد بنانے کے لیے کچھ روپیہ دیا اور کہا بھائی میں تو آ نہیں سکتا، آپ وہاں پر وہ مسجد بنائیں اور اس کی تصویریں آپ مجھے بھیج دیں، تو ایسی چیزیں جس میں کہ جو ضروری ہیں تو ان کی تصویر بنانے میں کوئی حرج نہیں ہے اور آپ اسے بنا سکتے ہیں، لیکن یادگار کے لیے جو تصویریں بنائی جاتی ہیں وہ ابھی پھاڑ دیں، یہ بالکل ناجائز اور حرام۔ اور اسی طرح کتنے رکعت تراویح پڑھنا زیادہ صحیح ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ ما کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یزید فی رمضان ولا فی غیرہ الا علی 11 رکعتن، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاہے رمضان ہو کہ غیر رمضان ہو تو 11 رکعت سے زیادہ آپ نہیں پڑھتے تھے، تو سنت یہی ہے کہ آپ 8 رکعت پڑھے اور 3 وتر پڑھے۔ اگر کوئی شخص 20 بھی پڑھتا ہے
اور آٹھ کو سنت سمجھ کر اور باقی کو نفل سمجھ کر پڑھتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ہم یہ نہیں کہیں گے کہ وہ غلط کر رہے ہیں یا ان پر کوئی فتوی دیں گے, لیکن یہ کہ سنت آٹھ ہی رکعت ہے اور باقی اگر کوئی نفل کی نیت سے اور زیادہ بھی پڑھنا چاہے تو کوئی حرام ناجائز نہیں ہے, پڑھ سکتے. ایک بھائی لکھتے ہیں کہ رجب کا مہینہ شروع ہوا, خاص کر انڈیا پاکستان میں کھیر پوری کا رواج شروع ہو جاتا ہے, اس پر روشنی ڈالیں تاکہ لوگوں کو سمجھ میں آ جائے. میرے محترم دوستو, یہ رجب کے جو کنڈے ہیں تو حقیقت یہ ہے کہ یہ شیعوں کی ایک رسم ہے, شیعوں کی ایک رسم ہے اور شیعوں نے اس کو رواج دیا ہے. اور سب سے پہلے تقریباً 1906 میں اس رسم کو ہندوستان کی جو ریاست رامپور ہے تو اس کے ایک شاعر نے ایک دو ورقی کتاب لکھی, دو ورقی کتاب لکھی اور اس میں حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کے تعلق سے یہ بات مشہور کیا کہ حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ اسے خواب میں آیا اور آ کر کہا کہ جو شخص رجب کی 22ویں تاریخ کو میرے کنڈے کرے گا اور پھر مجھ سے نیاز مانگے گا اور نظر مانگے گا تو اس کی جو بھی نظر ہے وہ میں پوری کر دوں گا, اگر پوری نہ ہو تو کل قیامت کے دن اس کا ہاتھ ہوگا اور میرا دامن ہوگا. اس غلط عقیدے کو ہندوستان میں پھیلانے کے لیے جتنے بھی غلط وسائل تھے وہ سارے کے سارے اختیار کیے گئے, فلمیں اس کی بنائی گئیں, گویوں کو پکڑ کر گانے گوائے گئے, ہیروئنوں اور ایکٹروں کو پکڑ کر فلمیں بنائی گئیں اور اس کے باقاعدہ فلمیں بنا کر اسے اس برے ذریعے کو پھیلایا گیا. تو میرے محترم دوستو, اب ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ رجب کی 22ویں تاریخ کو جو کنڈے کیے جاتے ہیں تو حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کا رجب کی 22ویں تاریخ سے تعلق کیا ہے, حالانکہ وہ نہ تو اس مہینے میں پیدا ہوئے نہ تو ان کی وفات ہوئی, بلکہ ان کی جو وہ تقریباً 15 شوال کو وہ پیدا ہوئے اور ان کی جو وفات بھی ہوئی تو وہ بھی رجب کے مہینے میں نہیں ہوئی. تو بہرحال نہ تو ان کی یہ تاریخ پیدائش ہے نہ تو تاریخ وفات ہے. تو پھر اس 22 رجب کی حقیقت کیا ہے؟ 22 رجب کی حقیقت یہ ہے کہ رجب کی 22ویں تاریخ کو سن 60 ہجری میں امیر المؤمنین خال المسلمین کاتب وحی رب العالمین سیدنا معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہوا تھا. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نسبتی برادر, سارے مسلمانوں کے ماموں, کاتب وحی اور مسلمانوں کے امیر المؤمنین تھے, تو ان کا انتقال ہوا تھا. تو جو دشمنان صحابہ ہیں تو وہ ان کی تاریخ وفات پر یہ جشن مناتے ہیں اور انہوں نے ہم سنی مسلمانوں کو یہ کھلونا دے دیا حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کا. میرے محترم دوستو, حقیقت میں جو بھائی اسے اس رسم کو کرتے ہیں وہ گویا کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے بغض و انات کا اظہار کرتے ہیں. تو یہ جو بھی کرنا ہے یہ بالکل ناجائز ہے, حرام ہے اور کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ اس طرح کے جو بھی کھانے ہیں, جو پوریاں ہیں تو وہ جا کر کھائے اور اس طرح کے جو بھی کنڈے بھرے جاتے ہیں تو اس میں جا کر وہ حصہ لے یا اسے کھائے یا اس میں چندہ دے, تو یہ بالکل ناجائز اور حرام ہے. اور یہ جو رسم ہے یہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی دشمنی پر مبنی ہے, اس لیے ہر سنی مسلمان کو اس کا بائیکاٹ کرنا چاہیے. کیا نماز میں کسی رکن کے چھوٹ جانے سے نماز ہو جائے گی یا سجدہ سہو کرنا ہوگا یا پھر نماز دوبارہ پڑھنی ہوگی؟ میرے محترم دوستو, اگر کوئی جان بوجھ کر چھوڑ دیتا ہے, اگر کوئی جان بوجھ کر چھوڑ دیتا ہے تو بالکل ناجائز, اس کی نماز نہیں ہوگی, پھر اسے دوبارہ پڑھنا پڑے گا. اگر سہو سے اگر وہ بھول جاتا ہے یا سہو کی وجہ سے وہ چھوڑ دیتا ہے تو یا چھوٹ جاتی ہے تو اور اسے یہ پتہ چل جاتا ہے کہ مجھ سے یہ سہو ہوا ہے, یہ غلطی ہو گئی ہے یا میں نے کوئی رکن چھوڑ دیا ہے, تو وہ سجدہ سہو کر لے تو انشاءاللہ اس کے لیے کافی ہے, دوبارہ اسے نماز دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. اگر بھول سے ہوا ہے, اگر جان بوجھ کر ہوا ہے تو پھر دوبارہ اسے نماز پڑھنی پڑے گی. ایک بھائی نے لکھا ہے کہ بکرے کے جسم کے کون سے حصے کھانے ناجائز ہیں,
بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ بھائی جو بکرا ہے تو بکرے کی جو اوجڑی ہے وہ نہیں کھانا چاہیے، اور بکرے کے جو گردے ہیں وہ نہیں کھانا چاہیے، تلی نہیں کھانا چاہیے، کلیجی نہیں کھانا چاہیے، اور کپورے نہیں کھانا چاہیے۔ ایک بھائی نے مجھ سے پوچھا کہ مولانا یہ کھانا جائز ہے کہ نہیں جائز ہے؟ میں نے کہا کہ اگر آپ نہیں کھاتے تو لا کر مجھے دے دے، لا کر مجھے دے دے، انشاءاللہ ہم شوق سے کھا لیں گے۔ تو میرے محترم دوستو، یہ کہ بکرے میں جو خون ہے، یہ خون یہ ناجائز ہے، اور اللہ تعالیٰ نے او دمن مسفوحاً کہا ہے کہ یہ جو بہتا خون ہے یہ ناجائز۔ باقی بکرے کی جو بھی چیزیں ہیں، حلال جانور کی تمام چیزیں وہ حلال ہیں، ہاں، اللہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے جس کا نام لے کر کہا ہے کہ یہ جائز نہیں ہے تو وہ ناجائز ہے، اور باقی تمام چیزیں جائز ہیں۔ اور ایک بھائی نے لکھا ہے، اور بھائی لکھتے ہیں کہ میرے بھائی کے حق میں دعا کرے، اس کی طبیعت بہت خراب ہے، تو اللہ تعالیٰ اس بھائی کو شفا یابی عطا فرمائے، اور ان کے علاوہ جتنے بھی مسلمان بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان تمام کو شفا کاملہ عاجلہ دائمی عطا فرمائے۔ ایک بھائی لکھتے ہیں، میرا سوال ہے، نماز میں سنت موقعہ کو اگر جان بوجھ کر نہ پڑھا جائے تو کیا گناہ ہے؟ بے شک گناہ، بے شک گناہ۔ اگر آپ کوئی سنت موقعہ، سنت موقعہ کا چھوڑنا یہ بالکل ناجائز۔ میرے محترم دوستو، آپ خود غور کریں کہ ختنہ کرنا سنت ہے کہ نہیں ہے، سنت ہے کہ نہیں ہے، بولیں آپ لوگ، سنت ہے تو چھوڑ رہے ہیں آپ لوگ، چھوڑ رہے ہیں، بلکہ جو ختنہ نہیں کرتا اسے لوگ مسلمان بھی نہیں سمجھتے۔ تو میرے محترم دوستو، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی اس قدر آپ پابندی کر رہے ہیں، تو پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے بے اعتنائی کیوں؟ تو سنت موقعہ ضرور پڑھنا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے ایک عظیم خوشخبری سنائی ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو ایک دن میں 12 رکعت سنت موقعہ ادا کرتا ہے تو اب اللہ بن اللہ لہ بیتن فی الجنہ، اللہ تعالیٰ جنت میں اس کے لیے ایک محل بناتے ہیں، محل تعمیر کرتے ہیں۔ ہم تو پوری زندگی میں یہ گھر نہیں بنا سکتے، اگر آپ یہ 12 رکعت جو سنت موقعہ ہیں اگر آپ ادا کرتے ہیں تو اللہ رب العالمین انشاءاللہ آپ کے لیے جنت میں ہر دن ایک محل بنائیں گے۔ اگر فجر کی سنت ترک ہو جائے تو فرض بھی نہیں قبول ہوتی؟ میرے محترم دوستو، فجر کی جو سنت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے سفر میں بھی نہیں چھوڑا، سفر میں بھی نہیں چھوڑا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں بھی وتر اور فجر کی سنتوں کو نہیں چھوڑتے تھے۔ اسی وجہ سے کئی علماء نے ان کے درجے کو بلند کیا ہے، کہا کہ یہ سنت سے بھی بڑھ کر واجب، واجب ان کو کہا ہے، تو یہ بالکل نہیں چھوڑنا چاہیے۔ اگر کسی بھائی کی چھوٹ گئی تو اسے یا تو فجر سے پہلے اگر نہیں پڑھا ہے تو فجر کی نماز پڑھنے کے بعد ضرور پڑھنا چاہیے۔ تو اگر کسی نے نہیں پڑھی، مثلاً وہ اس نے جو سنت ہے نہیں پڑھی ہے لیکن فرض پڑھ لیا ہے، تو یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ اس نے سنت نہیں پڑھی تو فرض بھی قبول نہیں ہوگی، ایسی بات نہیں ہے۔ فرض اگر اس نے صحیح طور پر پڑھا ہے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ قبول کرے گا، لیکن اسے ضرور سنت ادا کرنا چاہیے۔ ایک بھائی لکھتے ہیں کہ کیا ٹائم ہے، موجودہ صورتحال ہندوستان میں بس سے بدتر ہوتی جا رہی ہے، اس پر مسلمانوں کے لیڈر، رہنما اور علماء دین کا کیا کردار ہونا چاہیے؟ برائے مہربانی ہم لوگوں کو، مسلمانوں کو، ایک انقلابی اور ساتھ عملی جامعے کی شکل میں نصیحت آموز اور حکمت بیانی سے سرفراز کرنے کی زحمت کریں۔ میرے محترم دوستو، ہمارے قاری صاحب نے اس کے تعلق سے کچھ باتیں بتائی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ اس زمانے میں صرف یہ کہ ایک بات کی طرف میں آپ کو اشارہ دیتا ہوں کہ کوئی بھی اگر مصیبت آتی ہے تو لوگ سنبھل جاتے ہیں۔ ہم پر اتنی مصیبتیں آئی ہیں، اتنی مصیبتیں آئی ہیں، اب سوائے قیامت کے اور کوئی مصیبت باقی نہیں، اب سوائے قیامت کے اور کوئی مصیبت باقی نہیں ہے۔ اگر اب بھی ہم متحد نہیں ہوئے تو پھر کب متحد ہوئے؟ میں بالخصوص علماء کرام سے اور آپ تمام بھائیوں سے میں گزارش کرتا ہوں کہ مسلمانوں کے اندر جو آپسی اختلافات ہیں تو ان کو آپ فروغ نہ دیں، آپ آمین رفیدین کے بارے میں نہ جھگڑیں، اور آپ جو مسلمان بھائی چاہے وہ شرک میں مبتلا کیوں نہ ہو تو آپ ان کو کافر قرار نہ دیں، کافر قرار دینے کی فیکٹریاں نہ کھولیں، وہ ہمارے ہی بھائی ہیں،
اگرچہ کہ وہ شرک میں مبتلا ہے لیکن ہم ان کو ان کی ٹھوڑیاں پکڑ کر ان کے ہاتھ پکڑ کر ہم ان کو سمجھائیں نصیحت کریں. اگر آپ کا کوئی بچہ اگر آپ سے باغی ہو گیا تو کیا آپ اسے کافر کہیں گے؟ کیا آپ اسے مشرک کہیں گے؟ نہیں, آپ اسے سمجھائیں گے, اسے منانے کی کوشش کریں گے. بالکل جو بھی مسلمان بھائی ہیں تو وہ چاہے جیسے بھی کیوں نہ ہو, میرے محترم دوستو, ان کی اصلاح کا کام ضرور کرنا چاہیے, ضرور ہونا چاہیے. لیکن یہ کہ فتووں سے نہیں, کفر کے فتووں سے نہیں, شرک اور ہم ان کو مشرک اور کافر نہ گردانے, بلکہ اگر ہم ان کی اصلاح کے ساتھ, درد مندی کے ساتھ, تڑپ کے ساتھ اگر ہم ان کی اصلاح کی کوشش کریں تو انشاءاللہ آج نہیں تو کل اللہ رب العالمین ان کو اللہ رب العالمین توحید کی اللہ تعالیٰ ان کو توفیق عطا فرمائیں گے. میں آپ اپنے آپ کے تعلق سے کہتا ہوں, میرے محترم دوستو, میں ایک بریلوی خاندان کا فرد ہوں. میرا جو حقیقی ماموں تھا وہ اقبال آزاد قوال, اسماعیل آزاد قوال کا وہ شاگرد تھا, اور ایسے خاندان سے میں ہوں. اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی تو میرے محترم دوستو, نہیں نو امید اقبال اپنے کشت ویراں سے, ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی, یہ ہمارے ہی اپنے بھائی ہیں. اگر ہم ان میں تڑپ کے ساتھ اگر ہم کام کریں گے اور ہم ان کو دل سوزی کے ساتھ اور ہم اخلاص کے ساتھ اگر ان کو پیغام دیں گے تو انشاءاللہ آج نہیں مانیں گے تو کل انشاءاللہ ضرور مان لیں گے. تو میں آپ بھائیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ بریلوی, دیوبندی, وہابی, صوفی, سلفی, یہ سارے کے سارے اختلافات مٹا دیں, کلمے کی بنیاد پر آپ امت کو متحد ہونے کا پیغام دیں, اور باقی جو کچھ اصلاحات ہیں تو انشاءاللہ ہم آپس میں درد مندی کے ساتھ کر لیں گے. لیکن یہ زمانہ ان اختلافات کو فروغ دینے کا نہیں ہے. آپ نے سبرمنیم سوامی کے خطاب سنا, کہا, وہ کہتا ہے کہ ہمارا سب سے بڑا کام یہ ہے کہ ہم مسلمانوں میں جھگڑے ڈالیں. دیوبندی, بریلوی, وہابی, سلفی, صوفی, اس چیز کو ہم فروغ دیں تاکہ مسلمان لڑتے رہیں اور ہم ان پر حکومت کرتے رہیں. تو جس دن اگر مسلمان اس بات پر متحد ہو جائیں کہ بھئی ہم کلمے کی بنیاد پر متحد ہونا چاہیے تو انشاءاللہ یہ جو حالات آئے ہوئے ہیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ محول الاحوال ہے, مقلب القلوب ہے. اگر ہم نے اسے راضی کر لیا تو پھر میرے محترم دوستو وہ خود جس طرح سے یہ مصیبتیں آئی ہوئی ہیں اللہ تعالیٰ ہی ان مصیبتوں کو اپنے طرف سے دور کر دے گا. تو ضروری ہے کہ ہم ففروا الی اللہ, اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹیں, اپنے گناہوں سے توبہ کریں, اور اپنے مسلمان بھائیوں کو ہم اتحاد کا پیغام دیں اور ان کے لیے اپنے سینوں کو ہم کھول کر رکھیں. تو میں یہی پیغام آپ تمام بھائیوں کو دینا چاہتا ہوں. ہاں, تو یہ بھائی لکھتے ہیں کہ جو شخص جو ہر جمعے کے دن اپنے ماں باپ کی قبروں میں جا کر ان کی مغفرت کے لیے دعا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو قیامت کے دن ولی بنا کر اٹھائے گا, کیا اس طرح کی کوئی حدیث ہے؟ اس طرح کی کوئی حدیث نہیں ہے, اس طرح کی کوئی حدیث نہیں ہے. والدین کی قبروں پر ضرور جانا چاہیے لیکن جمعہ اور جمعرات کا دن مخصوص نہیں کرنا چاہیے. کسی دن مخصوص کیے بغیر جب بھی آپ کو وقت اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے تو آپ ضرور جائیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, زیر القبور فإنها تذکر الموت, تم قبرستان کی بار بار زیارت کرو کیونکہ اس سے موت یاد آتی ہے. تو کیا خاوند اپنے ساس و سسر کو ماں باپ کہہ کر, یہ تو ہو چکا ہے. اور ایک بھائی لکھتے ہیں, شادی کے بہت سال ہو گئے لیکن آج تک ہم کو اولاد نہیں ہوئی, دعا کریں. اللہ رب العالمین اس بھائی کو اور جتنے بھی بھائی جن کو اللہ تعالیٰ نے ابھی اولاد نہیں دی ہے, اللہ تعالیٰ ان کو نیک صالح نرینہ اولاد عطا فرمائے. اور اسی طرح ایک بھائی لکھتے ہیں کہ شیخ, میری بڑی بہن لیقہ ابراہیم کافی مہینوں سے بیمار ہیں, ہر طرح کا ڈاکٹری علاج کرائے لیکن پھر بھی آرام نہیں ہے, تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ رب العالمین اس بہن کو بھی صحت و عافیت عطا فرمائے. اور اسی طرح, کیا ایک دن کا روزہ رکھ سکتے ہیں؟ تو ایک دن کا بھی روزہ رکھ سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. کیا اہل تشیع سے کوئی سنی مسلمان نکاح کر سکتا ہے؟ میرے محترم دوستو, اگر اسے یقین ہے کہ میں اسے کنورٹ کر سکتا ہوں تو کر سکتا ہے. اگر اس عورت کو جو کہ اس طرح کے عقیدہ, جس کا عقیدہ شیعوں کا ہے, اگر اسے یقین ہے کہ انشاءاللہ میں اسے لا کر اس کی اسلام میں کر سکتا ہوں تو کر سکتا ہے.
اگر نہیں کہیں ایسا نہ ہو کہ یہی پھسل کر کہیں سنی سے شیعہ نہ بن جائے تو پھر بالکل ناجائز ہے. اور اسی طرح عمرہ کرنے کے بعد سر کے کچھ حصے کے بال کاٹنے سے رکن ادا ہو جائے گا؟ نہیں. یا تو آپ پورا سر منائیں یا نہیں تو پورا سر کے بال کاٹیں. یہ نہیں کہ جس طرح کچھ مصری لوگ وہاں پر کرتے ہیں کہ ادھر سے کچھ بال ادھر سے کچھ بال کاٹ لیے اور سمجھتے ہیں کہ ہمارا عمرہ ہو گیا. یہ نہیں ہے. یہ بالکل اس وقت تک ادا نہیں ہوگا جب تک کہ پورا قصر نہ کروائیں یا پورا حلق نہ کرائیں. اور ایک بھائی لکھتے ہیں کہ ہمارے بھائی ہیں, ان کی بہن کی طبیعت ناساز ہے, لہٰذا ان کے حق میں بھی دعا کرے. اللہ تعالیٰ تمام مسلمان بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ دائمی نصیب فرمائے. اور مرکز دعوت الجالیہ کی طرف سے ایک اعلان آیا ہوا ہے کہ فضیلت الشیخ پروفیسر ڈاکٹر نعیم الرحمان صاحب حفظہ اللہ پروفیسر ام القریٰ یونیورسٹی, تو وہ کویت میں تشریف لا رہے ہیں اور منگل کے دن نقا الادوانی میں ان کا پروگرام ہے بعد نماز عشاء, اور بدھ کے دن عبداللہ المحیجین میں ان کا پروگرام ہے, اور آئندہ جمعرات کو 6 اپریل کو اسی خطبہ میں ماہانہ اجتماع میں ان کا خطاب ہوگا, اور جمعہ کے دن اتیبی مسجد فاحل میں ان کا خطبہ جمعہ ہوگا, اور جمعہ کے دن مسجد احمد المہری سالمیہ میں ان کا پروگرام ہوگا. تو میں یہ اعلانات ہیں, اور میں آپ تمام بھائیوں کا شکر گزار ہوں کہ آپ لوگ تشریف لے آئے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے یہاں پر آنے کو قبول